کو یہ بڑی غلط فہمی ہو گئی ہے کہ جناب اب نمبر گیم پوری ہو گئی ہے. یہ نمبر ایسا ہے نہیں. ڈونٹ تھنک اٹ از اوور بیکاز اب سے دیکھیے 48 hours از اے لانگ لانگ ٹائم. اس میں بڑی چیزیں ہو رہی ہیں. میں اپنی طرف سے کئی چالیں چل رہا ہوں جو ہم پبلک نہیں کر سکتے. پانچ تو میں خرید رہا ہوں نا, میرے پاس ہیں پانچ خریدوں. میسج دینی ہے کہ وہ جو پانچ ہے نا وہ پانچ بڑے امپورٹنٹ ہیں. اور اس کو کہے کہ اگر ہمیں وہ پانچ سیکیور کر دے نا, وہ والا پانچ والا, اگر 10 ہو جائے تو ہم یہ گیم ہمارے ہاتھ پہ. اس وقت قوم الارم ہوئی ہوئی ہے, یعنی ہر اکراس دا بورڈ لوگ چاہ رہے ہیں کسی طرح جیتیں. تو اس لیے کوئی فکر نہ کریں کہ یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے. کوئی بھی حربا ہو, ایک ایک بھی اگر کوئی توڑ دیتا ہے نا تو اس سے بھی بڑا فرق. آپ کو یہ بڑی غلط فہمی ہو گئی ہے کہ جناب اب نمبر گیم پوری ہو گئی ہے. یہ نمبر ایسا ہے نہیں. ڈونٹ تھنک اٹ از اوور بیکاز اب سے دیکھیے 48 hours از اے لانگ لانگ ٹائم. اس میں بڑی چیزیں ہو رہی ہیں. میں اپنی طرف سے کئی چالیں چل رہا ہوں جو ہم پبلک نہیں کر سکتے. پانچ تو میں خرید رہا ہوں نا, میرے پاس ہیں پانچ. پانچ خریدوں, میسج دینی ہے کہ وہ جو پانچ ہے نا وہ پانچ بڑے امپورٹنٹ ہیں. اور اس کو کہے کہ اگر ہمیں وہ پانچ سیکیور کر دے نا, وہ والا پانچ والا, اگر 10 ہو جائے تو ہم یہ گیم ہمارے ہاتھ پہ. اس وقت قوم الارم ہوئی ہوئی ہے, یعنی ہر اکراس دا بورڈ لوگ چاہ رہے ہیں کسی طرح جیتیں. تو اس لیے کوئی فکر نہ کریں کہ یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے. کوئی بھی حربہ ہو, ایک ایک بھی اگر کوئی توڑ دیتا ہے نا تو اس سے بھی بڑا فرق.